अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज मैं एक बार फिर से हाज़िर हुई हूँ आप लोगों के लिए एक अच्छी सी कहानी लेकर। ऐसी ही अच्छी-अच्छी कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और लाइक कर दें। चलें जी शुरू करते हैं। नेकी का सिला और बेलौस मदद। अम्मी कैंसर की मरीज़ा थी। वालिद साहब इनके इलाज के लिए इन्हें लाहौर ले गए, जहाँ हमारी ननियाल थी। अम्मी की देखभाल के लिए इन्हें अपनों की ज़रूरत थी। लाहौर में इनकी वालदा और बहनें इनकी तीमारदारी कर सकती थीं, जबकि कराची में वो अकेली थीं। अब्बू दफ्तर चले जाते, हम स्कूल और वो घर में तन्हा रह जाती। तब इनको संभालने वाला कोई ना होता। हमारा स्कूल घर के करीब ही था। इन दिनों मैं 8वीं जमात में थी और अलीशान एफए कर रहा था। वालिद ने अम्मी की हालत के पेश नज़र 3 माह की छुट्टियां ली। हम दोनों को मामू के सुपुर्द किया और अम्मी जान के हमरा लाहौर रवाना हो गए। यूं हम आर्जी तौर पर मामू के यहाँ क्याम पजीर हुए और वहां से स्कूल जाने लगे। मामू की गाड़ी हमें लाती और छोड़ती थी। मुमानी बहुत अच्छी थी और हमारा बहुत ख्याल रखती थी। हफ्ते के दिन हम स्कूल से अपने घर चले जाते। मैं इतवार को घर की सफाई करती और शाम को मामू गाड़ी बेचकर हमें वापस बुलवा लेते। एक रोज स्कूल से वापसी पर ड्राइवर ने एम्प्रेस मार्केट के करीब गाड़ी रोक दी, क्योंकि मुमानी हमेशा वहां से फल मंगवाती थी। वो फल लेने चला गया। तभी मेरी नज़र करीबी बस स्टैंड पर पड़ी, जहाँ सरकारी शेड के नीचे कंक्रीट के बेंच पर मेरी हम उम्र एक लड़की बैठी रो रही थी और एक शख्स इसे तसल्ली देने के अंदाज में कुछ कह रहा था। भाई ने भी ये मंजर देखा तो वो गाड़ी से उतर गया। इसने मुझसे कहा कि तुम घर चली जाओ और मामू से कहना कि मैंने घर से किताबें उठानी हैं और मंसूर के पास जाकर टेस्ट की तैयारी करनी है। मैं कल सुबह आऊंगा। ड्राइवर को मालूम था कि भाई का क्लास फेलो मंसूर इसी बिल्डिंग में रहता है जहां हमारा फ्लैट था। अलीशान दरअसल घर जाने के लिए नहीं, बल्कि इस लड़की की वजह से उतरा था। भाई को शक हो गया था कि वो आदमी लड़की का रिश्तेदार नहीं, बल्कि इसे धोखे से कहीं ले जा रहा है। लड़की को रोता देखकर मेरे दिल में भी एक होक सी उठी और मैंने सोचा कि काश मैं सुन सकती कि वो आदमी इससे क्या कह रहा है। अलीशान करीब ही एक बेंच पर बैठ गया, लेकिन इसने लड़की से बात करने की जुर्रत ना की। शायद वो जमाने के डर से खामोश था और सोच रहा था कि कैसे इससे रोने की वजह मालूम करे। मेरे दिल में भी तड़प थी कि अगर वो बेबस है तो इसकी मदद करनी चाहिए, मगर अलीशान के डर से मैं गाड़ी से ना उतरी। अल्लाह ने भाई को मौका दे दिया और वो आदमी करीब खड़े ठेले से मूंगफलियां लेने चला गया। तब भाई तेजी से लड़की के पास गया और पूछा, तुम क्यों रो रही हो और ये आदमी कौन है? वो बोली, मैं लांडी से मुलैयर अपनी दादी के पास जा रही थी कि इस आदमी ने मुझे घेर लिया और अब यहाँ बैठा रखा है। ये बस ड्राइवर है। मुझे अकेला देखकर इसने धमकी दी कि मैं इसके साथ चलूं, वरना वो मुझे पुलिस के हवाले कर देगा और वो मुझे थाने ले जाएंगे। मैं डर गई और 3 बजे से इसके साथ हूँ। ये मुझे 2 दफा लांडी की बस में चक्कर लगवा चुका है और अब कहता है कि मेरे घर चलो, सुबह तुम्हारे घर पहुंचा दूंगा। अलीशान ने पूछा, तुम अकेली क्यों दादी के घर जा रही थी? लड़की इस बात का जवाब न दे पाई थी कि वो आदमी मूंगफलियां लेकर वापस आ गया। तुम इसे कहाँ ले जा रहे हो? अलीशान ने इसे सवाल किया। इसके घर पहुंचाने, आदमी ने जवाब दिया। आलीशान बोला, इसका पीछा छोड़ दो, मैं खुद इसे घर पहुंचा दूंगा। वो सामने मेरी गाड़ी खड़ी है और मेरे मामू अफसर हैं जिनकी गाड़ी पर स्टिकर भी लगा हुआ है। आओ चल कर देख लो। लड़की ने मुझे बता दिया है कि तुम सुबह से इसे तंग कर रहे हो। अगर तुमने इसे ना छोड़ा तो मैं अभी पुलिस को आवाज दे दूंगा। जब अलीशान ने बुलंद आवाज में ये बात कही तो वो शख्स डर गया, क्योंकि ये अयूब खान का दौर था और मार्शल लॉ लगा हुआ था। वो बहुत घबराया और इसी में आफियत जानी कि लड़की को छोड़कर चला जाए, क्योंकि अब लड़की में भी हिम्मत आ गई थी और वो इसके खिलाफ बोल सकती थी। सामने से 3 पुलिस वाले गुजर रहे थे। इस शख्स को मजीद डराने के लिए भाई जब इनकी तरफ बढ़ा तो वो आदमी रफू चक्कर हो गया। अलीशान ने लड़की से इसके घर का पता पूछा। दोनों की मंजिल एक ही थी। फर्क सिर्फ इतना था कि भाई को मलियर कैंट जाना था और लड़की को इसी रूट पर चलने वाली बस के आखिरी स्टॉप पर उतरना था। मगरिब का वक्त हो रहा था और वो दोनों अब तक बस के इंतजार में बेंच पर बैठे थे। 1 घंटे के बाद बस आई और वो दोनों इसमें सवार हो गए, मगर बस मजीद सवारियों के इंतजार में काफी देर स्टॉप पर रुकी रही। यहाँ तक कि जब बस चली तो रात हो चुकी थी। रात 11 बजे आखिरी स्टॉप आया, जहां से आगे 1.5 मील का रास्ता पैदल तय करना था। लड़की आहिस्ता चल रही थी, शायद वो तेज चलने की आदी ना थी। जब इसका घर 100 गज के फासले पर रह गया तो वो रुक गई। रुक क्यों गई हो? आलिशान ने पूछा। मेरा घर आ गया है, अब तुम चले जाओ, लड़की ने जवाब दिया। आलिशान को एक धचका सा लगा, क्योंकि रात बहुत हो चुकी थी
اور آخری بس بھی نکل چکی تھی۔ اب واپسی کے لیے کسی سواری کا ملنا محال تھا۔ وہ سٹ پٹا کر سوچنے لگا کہ یہ کتنی خود غرض لڑکی ہے۔ میں نے اسے ایک بدگماش آدمی کے چنگل سے چھڑایا، اس کے گھر تک لایا، اور اب یہ کہتی ہے کہ چلے جاؤ۔ وہ ایک ویران جگہ تھی جہاں اکا دکا گھر تھے اور باقی بڑا میدان تھا۔ وہاں بجلی کے کھمبے بھی نہیں تھے، اگرچہ چاندنی رات تھی، لیکن اس ویرانی میں گیدڑوں اور سانپوں کا خوف تھا، اور 3 میل کا پیدل سفر اکیلے طے کرنا ناممکن تھا۔ ہمت کر کے اس نے پوچھا، تمہارے گھر میں کون کون رہتا ہے؟ اس نے بتایا، دادا، دادی اور چچا۔ کیا ان کے پاس کوئی سواری ہے؟ جی، موٹر سائیکل ہے، لڑکی نے جواب دیا۔ کیا تم مجھے اپنے گھر تک نہیں لے چلو گی؟ علی شان نے پوچھا۔ وہ بولی، نہیں، دادی مجھے تمہارے ساتھ دیکھ کر شک کریں گی۔ علی شان عجیب مخمصے میں پڑ گیا کہ کیسی لڑکی ہے، خود رات پہ اکیلی آئی ہے اور میرے بارے میں ایسے خیالات رکھتی ہے۔ اگر میں برا آدمی ہوتا تو اسے بحفاظت اس کے گھر تک کیوں لاتا؟ اسے خیال آیا کہ کبھی کبھی نیکی کر کے انسان خود مصیبت میں پھنس جاتا ہے۔ پھر سوچا کہ وہ اپنی جگہ شاید درست ہی کہہ رہی ہے، تاہم اس نے دل کرا کر کے کہا، یہ ناممکن ہے کہ میں یہاں سے واپس چلا جاؤں۔ جب تک تم مجھے اپنی دادی سے ملوا نہیں دیتی، مجھے تسلی نہیں ہوگی کہ میرا کام پورا ہو گیا۔ لڑکی نے جواب دیا، تم فکر مت کرو، میں اپنے گھر کے سامنے پہنچ چکی ہوں، تمہارا دادی سے ملنا ضروری نہیں ہے، وہ پرانے خیالات کی ہیں۔ میں کہہ دوں گی کہ بس خراب ہو گئی تھی، لیکن تمہیں دیکھ کر وہ ضرور غلط سوچیں گی، اور اگر چچا گھر ہوئے تو معاملہ مزید بگڑ سکتا ہے۔ علی شان نے پوچھا، کیا وہ رات کو یہاں رہتے ہیں؟ لڑکی نے بتایا، کبھی کبھی رہتے ہیں، اکثر بڑے بھائی کے گھر چلے جاتے ہیں، کیونکہ ان کی بیوی بچے اکیلے ہوتے ہیں اور بڑے چچا رات کی ڈیوٹی پر ہوتے ہیں۔ علی شان سوچ رہا تھا کہ میری اس نیکی کے صلے میں شاید اس کے گھر والے مجھے موٹر سائیکل پر گھر چھوڑ دیں گے، مگر یہاں تو سب الٹ تھا۔ اسے یہ خیال بھی آیا کہ شاید یہ لڑکی ہی ٹھیک نہیں ہے۔ اتنے میں کتوں کے بھونکنے کی آوازیں آنے لگیں جو قریب ہی تھے اور تعداد میں زیادہ محسوس ہو رہے تھے۔ لڑکی بھی سہم گئی۔ علی شان نے کہا، تم تو دوڑ کر گھر چلی جاؤ گی، لیکن اگر ان کتوں نے مجھے گھیر لیا تو مجھے کون بچائے گا؟ ذرا سوچو، یہاں دور دور تک سواری کا نام و نشان نہیں ہے، اور آخری بس کا وقت بھی نکل چکا ہے۔ لگتا ہے مجھے آج کی رات اسی میدان میں گزارنی پڑے گی۔ اب صبح ہی دیکھنا کہ مجھے سانپ نے ڈسا یا کتوں نے حملہ کیا۔ لڑکی یہ سن کر سوچ میں پڑ گئی اور پھر بولی، اچھا، آ جاؤ میرے ساتھ۔ اس نے علی شان کو گھر لے جانے کی حامی بھر لی۔ دستک پر دروازہ کھلا اور ایک بزرگ خاتون سامنے آئی جن کے ماتھے پر نماز کا نشان تھا۔ گھر کی بتی جل رہی تھی۔ وہ آدھی رات کو اپنی پوتی کو ایک انجان نوجوان کے ساتھ دیکھ کر حیران رہ گئیں۔ اتنی رات کو آنے کا کیا مطلب؟ اور یہ لڑکا کون ہے؟ تمہارا اس سے کیا واسطہ؟ تم لوگ اس وقت یہاں کیوں آئے ہو؟ انہوں نے ایک ہی سانس میں کئی سوال کر ڈالے، جیسے وہ خود بھی بوکھلا گئی ہوں۔ لڑکی نے ہمت کر کے کہا، دادی اماں، یہ ایک شریف لڑکا ہے اور مجھے ایک گنڈے سے بچا کر لایا ہے۔ آواز سن کر اندر سے ایک بزرگ نکل آئے۔ ان کے ہاتھ میں سوٹی تھی۔ سوٹی دیکھ کر علی شان جو دروازے پر کھڑا تھا باہر کی طرف لپکا، مگر بزرگ نے آواز دی، ٹھہرو، پوری بات بتا کر جاؤ۔ کون ہو تم؟ کہاں رہتے ہو؟ اور کیا نام ہے تمہارا؟ بھائی نے اپنا نام، پتہ اور سارا واقعہ من و عن بیان کر دیا۔ تب بزرگ نے کہا، تمہارا شکریہ، تم ایک نیک لڑکے ہو۔ پھر اپنی اہلیہ سے کہا، ان کے لیے کھانا لاؤ۔ علی شان کو سخت بھوک لگی تھی، مگر اس نے تکلفن منع کر دیا۔ بوڑھی خاتون پھر بھی کھانا لے آئیں۔ علی شان نے شکر ادا کیا کہ بزرگ سمجھدار تھے اور انہوں نے شک نہیں کیا۔ انہوں نے پوچھا، میاں اب گھر کیسے جاؤ گے؟ کوئی سواری تو ہے نہیں؟ علی شان کے پاس اس کا کوئی جواب نہ تھا۔ اس نے بس اتنا کہا، پیدل چلا جاؤں گا، شاید کوئی سواری مل جائے۔ بزرگ نے کہا، یہ شاید والی کیا بات ہوئی؟ ایسا کرو کہ آج تو میرے کمرے میں سو جاؤ، صفدر گھر پر نہیں ہے، اپنے بڑے بھائی کے گھر گیا ہے، اس کی چارپائی خالی ہے۔ پھر انہوں نے لڑکی سے کہا، سمیہ، تم اپنے چچا صفدر کا بستر درست کر دو، آج یہ یہاں ہمارا مہمان ہوگا۔ کیوں میاں، کوئی مسئلہ تو نہیں؟ علی شان نے جواب دیا، کوئی مسئلہ نہیں دادا جان۔ بزرگ نے کہا، ٹھیک ہے، صبح چلے جانا، اس وقت ویران میدان سے پیدل گزرنا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ رات وہ بزرگ کے کمرے میں سویا اور صبح دوبارہ آنے کا وعدہ کر کے گھر آ گیا۔ یہاں میرے سوا کوئی پریشان نہیں تھا، کیونکہ علی شان نے پہلے ہی مجھے اور ڈرائیور کو منصور کے گھر ٹھہرنے کا کہہ دیا تھا، اور ڈرائیور نے ماموں کو مطلع کر دیا تھا، لیکن میں پھر بھی فکر مند تھی۔ علی شان بھائی نے بعد میں موانی جان کو بھی تمام روادات سنائی۔ وہ بولی، تم نے نیک کام کیا، بہت اچھا کیا، لیکن بیٹے، آئندہ جو بھی کرو بتا کر کرنا۔ خدا نہ خواستہ تمہیں کوئی حادثہ پیش آ جاتا تو ہم تمہارے والدین کو کیا جواب دیتے جو تمہیں ہمارے سپورٹ کر کے گئے ہیں۔ اس کے بعد بھائی پھر کبھی اس گھر نہ گئے۔ میں اکثر سوچتی ہوں
کہ لڑکیوں کو تب تک اکیلے گھر سے نہیں نکلنا چاہیے جب تک ان میں اتنی سمجھداری نہ ہو۔ وہ لڑکی اس زمانے کے لحاظ سے کتنی بھولی تھی۔ اس روز اگر میرا بھائی ہمت نہ کرتا تو اس گھرانے کی عزت خاک میں مل سکتی تھی۔ علی شان کہتے ہیں، لڑکیوں کے معاملے میں میں بہت ڈرپوک ہوں، مگر اس رات اللہ نے مجھے ہمت دے دی کیونکہ میری نیت صاف تھی۔ میدان سے گزرتے ہوئے ان کے سامنے سے کچھ گنڈے بھی گزرے تھے، مگر کسی نے یہ تک نہ پوچھا کہ اتنی رات گئے تم کہاں سے آ رہے ہو۔ آج بھی جب ہماری بھابھی علی شان سے پوچھتی ہیں کہ کیا زندگی میں کبھی کوئی ایسی لڑکی ملی جسے تم بھلا نہ سکے، تو وہ خاموش ہو جاتے ہیں۔ میں جانتی ہوں کہ بھائی بس اسٹینڈ پر بیٹھی اس لڑکی کو آج تک نہیں بھول پائے، اور سچ تو یہ ہے کہ میں بھی اسے اب تک نہیں بھولی۔ تو دوستو، کیسی لگی میری یہ کہانی؟